मेरी माँ हवेली में काम करती थी। मेरी माँ बीमार हो गई तो मैंने हवेली का रुख किया। वहाँ जाकर मुझे मालूम हुआ कि हवेली में किस कदर सफाक लोग रहते हैं। वहाँ की औरतें खुद मुलाजमा को कनीज बनाकर अपने मर्दों के सामने पेश करती हैं। ऐसे ही हवेली की मालकिन ने मुझे अपने बेटे के सामने पेश किया। उसने मेरी इज्जत पर हमला करना चाहा। मैंने उसे थप्पड़ मार दिया। अगले रोज वो अपने गार्ड्स के साथ गन उठाए मेरे घर के अंदर आ गया और मेरी माँ और मेरे भाई के सामने ही मेरे साथ। कब से वो अपनी माँ को मनाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन उसकी माँ बाजिद थी कि वो उसे हवेली में काम करने नहीं देगी। वो अपनी माँ को समझाना चाह रही थी कि फिलहाल मेरे पास कोई और दूसरा रास्ता नहीं है, लेकिन उसकी माँ टस से मसी नहीं हो रही थी। वो दिल में सोच रही थी कि मेरी माँ कभी इतना जिद नहीं करती। अगर वो इस कदर जिद कर रही है तो ज़रूर इस बात के पीछे कोई ना कोई वजह होगी। लेकिन क्या करती, वो बहुत मजबूर थी। बस नूरजहां, हमने आपसे बोल दिया है, हम मर जाएं, हमें खाना नसीब ना हो, लेकिन आप हवेली काम करने नहीं जाएंगी। शाइस्ता बेगम बुलंद आवाज़ में बोली थी। उसने एक गहरी सांस हवा के सुपुर्द की थी। वो उनकी जानिब देखते हुए मसलियतन लहजे में बोली, अम्मी जान, मैं जानती हूँ आप मुझसे बहुत प्यार करती हैं। मेरे लिए आज तक आपने ना जाने क्या कुछ नहीं किया और क्या कुछ नहीं बर्दाश्त किया, लेकिन एक आखिरी बार मुझे इस चीज़ की इजाज़त दे दें। अगर मेरे पास तालीम होती तो मैं किसी भी गांव के स्कूल में टीचर लग जाती, मगर अफसोस है मुझे अपनी कायली पर। मैंने पढ़ाई नहीं की। आपकी इतनी कोशिशों के बाद भी मैं स्कूल नहीं गई। नूर दुखी लहजे में बोली थी। उसकी आंखों में नमी उतर आई थी। आज अपने आप को इतनी बेबस महसूस कर रही थी जिसकी कोई हद नहीं थी। आज उसे वाकई तालीम की अहमियत समझ आ गई थी। बचपन से लेकर बड़े होने तक उसकी माँ ने बहुत जोर दिया था। उसको समझाया था कि चंदा, ये ना कर, पढ़ाई कर ले, खेल कूद तो होते रहेंगे। मगर नूर कभी पढ़ाई की तरफ रागी भी नहीं होती थी। बेशक वो तालीमी याफ्ता नहीं थी, मगर उसकी अम्मा ने उसे हर हुनर दिया था और साथ में उसकी तरबियत एक ऐसी लड़की की मानित की थी जो वाकई एक पढ़ी लिखी लड़की लगती है। अगर कोई अजनबी नूरजहां से मुलाकात करता था तो वही गुमान करता था कि ये एक पढ़ी लिखी लड़की है। उसकी अम्मा ने उसका हाथ थामा था और नकाहत ज़दा आवाज़ में बोली थी, मैं जानती हूँ तुम मेरी वजह से हलकान हो रही हो, लेकिन बेटा मैं ठीक हूँ, हम थोड़े में गुजारा कर लेंगे, लेकिन मेरी बात को समझने की कोशिश करो। हर जवान लड़की के लिए हवेली ठीक नहीं है। जबकि नूर ने अपनी अम्मा को हैरान होकर देखा था कि वो इस तरह की बात क्यों कर रही थी। गांव भर में मशहूर था कि बड़ी पिरनी की हवेली और वहाँ के मकीन बहुत अच्छे हैं। वो फौरन बोली थी, अम्मी जान, बेशक आपकी उन्होंने मदद नहीं की, आपकी खैरियत दरियाफ्त नहीं की और ना ही उनके घर से कोई आया, लेकिन जो भी है वो आपके मालिक हैं। आपने उनका नमक खाया है। आपका ये कहना मुनासिब नहीं लगता कि आप उनके बारे में इस तरह की गुफ्तगू करें। जबकि शाइस्ता बेगम की तबीयत कुछ नासाज मालूम हो रही थी। वो अपनी बेटी के सवाल पर उसका जवाब देना चाहती थी, लेकिन अचानक ही उन्हें सांस लेने में भी दुश्वारी महसूस हुई थी और वो तेज तेज सांस लेने लगी थी, जबकि नूर की जान पर बन आई थी। वो फौरन अपनी अम्मा के करीब हुई थी और उनकी पीठ सहलाते हुए बोली थी, अम्मी जान, क्या हो गया है आपको? ये कहते हुए उसने बुलंद आवाज़ में लोगों को पुकारना शुरू कर दिया था। उस घर में वाहिद उसकी अम्मा और उसका एक छोटा भाई रहता था। अब्बा का बचपन में ही इंतकाल हो गया था। पड़ोसन के रहने वाले फौरन उनके घर आ गए थे और उसकी अम्मा को गांव के ही छोटे अस्पताल में दिखाया गया था और उनका मुआयना होने के बाद वहाँ के डॉक्टर्स ने उन्हें एक ही मशवरा दिया था कि उन्हें शहर के बड़े डॉक्टर को दिखाया जाएगा। अगर बर वक्त इलाज ना हुआ तो मामला खराब हो सकता है। काफ़ी देर अस्पताल में बैठकर उसने अपने अंदर हिम्मत जमा की थी। उसने सोच लिया था अब माँ को घर छोड़कर वो बड़ी हवेली ज़रूर जाएगी, बड़ी पेड़नी के आगे अपनी झोली फैला देगी, उनसे मदद की अपील करेगी और उसे यकीन था वो कभी उसे इनकार नहीं करेगी। चंद पल बाद डॉक्टर्स ने उसकी अम्मा को डिस्चार्ज कर दिया था और वो शाइस्ता बेगम को दवाई वगैरह देकर बिना उन्हें इतला किए घर से निकल पड़ी थी। वो चंद पल की मुसाफत के बाद बड़ी हवेली आ गई थी। एक पल के लिए उसका दिल कपकपा उठा था
اس کی اماں کی باتیں اس کے کان میں گونج رہی تھیں کہ ایک لڑکی کے لیے بڑی حویلی کا ماحول ٹھیک نہیں ہے. آخر یہاں کیا ہوتا تھا؟ اسے کچھ معلوم نہیں تھا. وہ اللہ کا نام لے کر حویلی میں داخل ہو گئی تھی. وہ حویلی جتنی باہر سے عالی شان تھی اسے کئی گنا وہ اندر سے خوبصورت تھی. وہ چند پل کے لیے حویلی کی خوبصورتی میں ہی کھو چکی تھی. اچانک ہی اسے کسی نے جھنجھوڑا تھا اور وہ نادان لڑکی فوراً ہوش کی دنیا میں لوٹی تھی. اس کے بالکل سامنے ایک اڈھیر عمر عورت کمر پر ہاتھ ٹکائے اسے بڑی بڑی آنکھوں سے گھور رہی تھی. ایک پل کے لیے اس کا دل دہل گیا تھا، لیکن غور سے دیکھنے پر وہ اس عورت کو پہچان گئی تھی اور پرجوش ہوتے ہوئے بولی، شکر خدا کا، میں سارے راستے دعا کرتی آئی تھی کہ میرا سامنا آپ سے ہو جائے. خدا کا شکر ہے شکیلا آنٹی. ایسا محسوس ہوتا تھا نور جہاں کو جیسے کوئی خزانہ مل گیا ہو. اسے ان کے بارے میں معلوم تھا. کئی بار وہ ان کے گھر آ چکی تھی. شکیلا شائستہ کی بہترین دوست تھی، اس لیے نور جہاں اس کو جانتی تھی. جبکہ شکیلا نور جہاں کی جانب دیکھتے ہوئے حیرت زدہ لہجے میں بولی تھی، تمہاری امی نے تمہیں کس طرح یہاں بھیج دیا؟ کیا شائستہ کو معلوم نہیں ہے کہ یہاں کا ماحول کیسا ہے؟ شکیلا سختی سے بولی تھی. نور جہاں ایک پل کے لیے خوف زدہ ہوئی تھی، لیکن ہمت کر کے انہیں تمام تفصیل سے آگاہ کرنے لگی تھی. وہ مزید بولی، میں بڑی پیرنی کے پاس آئی ہوں، ان سے درخواست کرنا چاہتی ہوں کہ میری مدد کر دیں. جبکہ شکیلا یہ سن کر کچھ پل کے لیے خاموش ہو گئی تھی اور نور جہاں کی جانب دیکھتے ہوئے بولی، لیکن پھر بھی تمہیں یہاں نہیں آنا تھا. اللہ میری دوست کو صحت یابی دے. خیر تم جاؤ، میں تمہیں بڑی پیرنی سے ملاقات کرنے نہیں دوں گی. یقیناً تمہاری امی کو اس بارے میں علم نہیں ہوگا کہ تم یہاں آئی ہو. وہ سوالیہ بولی تھی. جبکہ نور جہاں نے حیران ہو کر شکیلا کی جانب دیکھا تھا اور بے ساختہ بولی تھی، آنٹی آپ کو اس بارے میں کیسے علم ہوا؟ انہوں نے چند پل نور کی جانب دیکھا تھا اور فوراً بولی تھی، اگر مجھے تھوڑا بہت کچھ سمجھتی ہو تو بیٹا واپس چلی جاؤ. یہاں کا ماحول آپ کے لیے بالکل درست نہیں ہے. ابھی گھر میں کوئی شاج ہی نہیں ہے. اگر کسی نے بھی آپ کو دیکھ لیا تو لینے کے دینے پڑ جائیں گے. میری گڑیا تم واپس لوٹ جاؤ. جبکہ نور نے سختی سے سر نفی میں ہلا دیا تھا اور انہیں دیکھتے ہوئے بولی تھی، نہیں آنٹی، جو بھی مصیبت آئے مجھے قبول ہے. میں اپنی ماں کو اس تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی. مجھے بڑی پیرنی سے ملنا ہے اور میں ملوں گی. تب شکیلا اسے سمجھانے لگی، دیکھو میری پیاری بیٹی، میں بھی ضعیف ہوں، تمہاری ماں بھی ضعیف ہے. ہمارے گھر میں جوان بچیاں موجود ہیں. ہم چاہتے تو اپنے بچوں کو کام پر لگاتے اور خود گھر میں بیٹھ کر آرام کرتے، لیکن ہمیں معلوم ہے کہ باہر کا ماحول کیسا ہے، اور خاص کر کے حویلی کا ماحول جوان بچیوں کے لیے بالکل نہیں ہے. اگر کسی مرد کی نظر ان پر پڑ گئی تو انجام بہت برا ہوتا ہے. تمہاری ماں بھی ان باتوں کو اچھی طریقے سے جانتی ہے. مگر میں نے شکیلا آنٹی سے کہا، آنٹی پلیز، امی کی طبیعت بہت خراب ہے. اگر ان کا جلدی علاج نہیں کروایا گیا تو وہ ابا کی طرح ہمیں چھوڑ کر چلی جائیں گی ہمیشہ کے لیے، اور میں یہ غم بالکل برداشت نہیں کر سکتی. میرا بھائی بالکل چھوٹا ہے. چاہے جیسے بھی حالت ہو میں حویلی میں کام کروں گی جب تک کسی اور کام کا بندوبست نہیں ہو جاتا. کیونکہ میری ماں یہاں پر کام کرتی آئی ہے تو اس وجہ سے آسانی سے مجھے کام مل سکتا ہے، کیونکہ میری ماں ایک ایماندار اور محنتی خاتون ہے اور یہ لوگ اس کو اچھے سے جانتے ہیں. اور کہیں اور اتنی جلدی کام نہیں ملنا. میری ماں کے پاس اتنا وقت نہیں ہے اور میں ملاقات کر کے ہی دم لوں گی. وہ مزید کچھ کہتی اس سے پہلے ہی ایک ملازمہ ان کے پاس آ گئی تھی اور نور کو دیکھتے ہوئے بولی تھی، اے لڑکی، بڑی پیرنی نے تمہیں یاد فرمایا ہے اور وہ تمہیں بلا رہی ہیں. جبکہ ایک پل کے لیے نور حیران ہو گئی تھی کہ انہیں کیسے علم ہوا. وہ کچھ کہتی اس سے پہلے ہی شکیلا بے ساختہ بولی تھی، نور تم جاؤ، میں سب سنبھالوں گی. وہ ان کی بات کا جواب دیتی اس سے پہلے ہی وہ دوسری ملازمہ بھڑک اٹھی تھی، شکیلا باجی، کیوں تم اپنی موت کو دعوت دے رہی ہو؟ اگر بڑی پیرنی کو تمہاری حرکتوں کے بارے میں پتہ چل گیا نا تو تمہیں معلوم ہے کہ تمہارے ساتھ کیا ہوگا. اور لڑکی، تمہاری خیریت بھی اس میں ہے کہ تم بڑی پیرنی سے ملاقات کر کے جاؤ. اس نے اپنے آپ کو اعتماد میں لیا اور شکیلا کو نظر انداز کیے وہ دوسری ملازمہ کے ہمراہ بڑی پیرنی کی خدمت میں پیش ہو گئی تھی. اس کا دل ہولے ہولے لرز رہا تھا. نہ جانے کیوں اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اس نے یہاں آ کر بہت بڑی غلطی کر دی ہے. کمرے میں موجود وہ عورت تخت پر بیٹھی روبدار شخصیت کی مالک لگ رہی تھی. اس خاتون نے سفید
لباس زیب تن کیا ہوا تھا